عوام کے جان و مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے افسران اور اہلکاروں کی استعداد کار بڑھانے کے لیے ریفریشر کورسز کروائے جائیں گے آئی جی پنجاب پولیس افسران عوامی خدمت کے جذبے سے فرائض سر انجام دیں بر وقت کارروائی سے دہشت گردی پر قابو پایا جا سکتا ہے وزیر داخلہ شوکت جاوید ملاقات میں گفتگو کینٹ کچہری میں مسائل کی بھرمار لاکھوں روپے کی لاگت سے لگایا گیا واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب پانی کے سہولت نہ ہونے سے سائلین کو پریشانی کا سامنا ایل ڈی میں جعلی فائلوں سے کروڑوں روپے کے کرپشن کا کیس احتساب عدالت نے ملزم خالد اقبال کی پلی بارگین کی درخواست منظور کر لی ملزم کی طرف سے 42,25,907 روپے کی رقم کی درخواست منظور کی گئی ریفنڈ کی عدم ادائیگی برآمد کنندگان کا کھالیں خریدنے سے انکار حکومت نے لاہور لیدر ایکسپورٹرز کے ریفنڈ گزشتہ ایک سال سے ادا نہ کیے کروڑوں روپے کی کھالیں ضائع ہونے کا خدشہ اور ٹیکس نادہندگان کے خلاف گھیرا تنگ محکمہ ایکسائز نے شہریوں کو پراپرٹی ٹیکس کے چالان بھیجنا شروع کر دیے 30 ستمبر تک شہری پراپرٹی ٹیکس کی ادائیگی کو یقینی بنائیں ایکسائز حکام